बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल वाली पीछे वाली कुछ आयत की तशरीह रह गई थी, बल्कि एक की रह गई थी शायद। उसको भी हम देख लेते हैं। कुल या अहलल किताबि ला तगलू फी दीनिकुम गैरल हक्की वला तत्तबिउ अहवाअ कौमिन कद ज़ल्लू मिन क़ब्लु व अज़ल्लू कसीरन व ज़ल्लू अन सवाइस सबील। अहले किताब को अल्लाह ताला मुखातिब फरमा रहे हैं और फरमा रहे हैं कि अपने दीन में मुबालगा ना करो। अब दीन में मुबालगा क्या है? मुबालगा का लफ्ज़ सबसे पहले हमें समझना है। मुबालगा का मतलब होता है बढ़ा चढ़ा कर किसी चीज को बयान करना, और किसी की जितनी जो मकाम है उससे भी आगे उसको ले जाना। तो गुमराही जो है, दीन में खराबी दो बातों से आती है। एक ये कि हम अपने बड़ों की शान में मुबालगा करें, और दूसरी ये कि हम गुमराहों के पैरोकार बन जाएं। तो पहली चीज बनी इसराइल के ईसाइयों में थी। वो क्या कहते थे? उन्होंने हद से तजावुज किया। उन्होंने अपने नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की अब्दियत से निकाल के अल्लाह का बेटा बना दिया। यानी बंदा होने से निकाल के ये अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह का बंदा है। इतना मुबालगा किया, इतना मुबालगा किया कि ये कहना शुरू कर दिया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बेटे हैं, नाउजुबिल्लाह। तो जब हम किसी को इतना ज्यादा, किसी की शान को उससे ज्यादा बढ़ा देते हैं जो उसको अल्लाह ताला ने अता फरमाई होती है, तो इससे भी दीन में खराबी आती है और मजहब जो है वो मसख हो जाता है। जैसा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का भी पैगाम अल्लाह ताला की वहदानियत था, लेकिन उनके पैरोकारों ने भी उस पैगाम का मजाक बना दिया और उन्हीं के लाए हुए पैगामात जो है उनका उन्हीं के ऊपर उनको उल्टा दिया। यानी उन्हीं को ही पकड़ के खुदा का शरीक बना दिया, नाउजुबिल्लाह। इसी तरह हमारे यहाँ भी एक तबका जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में ऐसे करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कई अहादीस हमें इस मामले में मिलती हैं कि आपने फरमाया कि अ, अंबिया की कब्रों को सजदा गाना बनाना, और आपने ये भी फरमाया कि मेरी इतनी ज्यादा तारीफ ना करना कि जो तारीफ, जिस तारीफ का मैं मुस्तहिक नहीं, इस तरह का मफहूम है हदीस मुबारका का। तो आप किस तारीफ के मुस्तहिक नहीं? वो वाली तारीफ जो अल्लाह की होनी चाहिए। वैसे तो आप एक वाहिद परफेक्ट इंसान हैं। अंबिया मतलब अंबिया की लिस्ट में सारे ही परफेक्ट हैं। अवाम के हिसाब से देखा जाए, आम लोगों के हिसाब से, तो आप एक परफेक्ट इंसान हैं। यानी नबी जो हैं वो सारे ही परफेक्ट होते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के लिए हम सब कुछ, हर वो लफ्ज जो तारीफ के लिए होता है वो बोल सकते हैं, लेकिन इतनी ज्यादा मुबालगा आराई नहीं कि जो जिस तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ उनकी कौम ने किया कि उनको बेटा बना दिया खुदा का। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हमारे यहाँ जो जो लोग आपसे बहुत ज्यादा मोहब्बत के दावेदार हैं, और होगी भी यकीनन मोहब्बत, बाज़ औक़ात जो है इसमें समझ नहीं आती इंसान को कि अगले बंदे का जो मकाम है जो उसको दिया होता है उससे भी इंसान उसको बढ़ा देता है। तो जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के मर्तबे को इस तरह का बयान करते हैं जो दर हकीकत अल्लाह ताला का मर्तबा है, यानी आपका इल्म ऐसा बताते हैं जैसे अल्लाह ताला का इल्म है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हर जगह से हमें, मतलब हर जगह हमारे साथ मौजूद हैं, हर जगह हमें देख रहे हैं, हमारे हालात से वाकिफ हैं। और फिर सुनने में भी अल्लाह ताला के बराबर बना देना कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हर जगह से सुन रहे हैं और हमारी हर बात को जानते हैं। तो इस तरह की चीजें जो अल्लाह ताला ने आपके साथ मंसूब नहीं फरमाई, आपको अता नहीं फरमाई, वो आपके साथ जोड़ देना, ये मुबालगा आराई है। और ये वही है बिल्कुल जो ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ किया। इसी तरह एक तबका हमारे यहाँ जो है वो अहले बैत को बहुत ज्यादा, उनकी शान बहुत ऊंची है। जाहिर है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद है, लेकिन इतना ज्यादा उसको
اس کے اندر مبالغہ آرائی کرتے ہیں کہ انہی کو اپنی مدد کے لیے پکارنے لگ جاتے ہیں، حالانکہ ان کی زندگیوں میں کہیں پہ بھی ایسی کوئی مثال نہیں ملی جب انہوں نے اللہ کے علاوہ پکارا ہو کسی کو۔ تو ہمارے ہاں جو طبقہ ہے وہ ان کو پکارنے لگ جاتا ہے۔ تو کسی بھی نبی یا کسی بھی ولی یا کسی بھی مخلوق کی شان کو جتنی اللہ تعالیٰ نے اس کو دی ہے اس سے بڑھا دینا جو ہے وہ مبالغہ ہے، اور جب مبالغہ کیا جاتا ہے تو پھر دین کے اندر بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ نبی کو نبی مانے، خدا کو خدا مانے، یعنی جو جس کا رتبہ ہے اس کو وہی مانے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک شخص کو اس کا جو مقام ہے، ایک ہستی کا جو مقام ہے اس سے اس کو آگے لے جانا۔ تو اس طرح تو جو اگلی ہستی ہے جس کا اس سے بھی اونچا مقام ہے اس کے ساتھ آپ انصاف نہیں کر رہے۔ جیسے اگر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے برابر بٹھا دیتے ہیں تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا حق پھر مارا گیا نا، پھر اللہ کے ساتھ انصاف تو نہ کیا آپ نے۔ پھر اللہ کا مقام اس سے اونچا کریں، لیکن اس سے اونچا تو کوئی مقام ہے ہی نہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ جس کو جو مقام دیا گیا ہے اللہ کی طرف سے، اس کو اسی پہ رکھیں۔ آج کل ربیع الاول کے حوالے سے جو ہے بہت زیادہ آپ کو ڈاؤٹس ہونے لگیں گے، اور بہت ساری چیزیں جو آپ جانتے ہیں لیکن جب اپنے معاشرے میں اپنے ماحول میں دیکھیں گے تو آپ کو پھر ڈاؤٹ شروع ہو جائیں گے کہ اس کا پتہ نہیں کیا مطلب ہے۔ تو اپنے عقیدے کو، اپنے ایمان کو مضبوط رکھیے گا، اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ آپ کی شان بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، آپ کی شان اللہ تعالیٰ کے بعد ہے، اور آپ ہی ہیں جن کی جو اللہ کے بعد بزرگ و برتر ہیں، لیکن اللہ کے برابر نہیں۔ صرف اتنی سی بات ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ اللہ کے برابر نہیں سمجھنا، اور اللہ کے برابر ہم کیسے سمجھتے ہیں؟ دعا میں پکارنے لگ جاتے ہیں آپ کو، ہم سمجھتے ہیں آپ ہمارے حالات سے واقف ہیں، ہم سمجھتے ہیں آپ ہمارے حالات بدل سکتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ آپ ہمیں مکہ میں، مدینہ میں بلا سکتے ہیں، اور جو چیزیں بھی جو اللہ کر سکتا ہے وہ آپ کے ساتھ جب منسوب کرتے ہیں تو یہاں سے کام خراب ہونا شروع ہوتا ہے، یہاں سے شرک شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اس چیز کا بس آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اچھا جی، اگلی آیت ہے لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم، عیسائیوں پر اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ ابن مریم اور حضرت داود علیہ السلام کی زبان کے ذریعے لعنت کروائی، یعنی عیسائیوں پر نہیں، اہل کتاب میں سے جو کافر تھے، اہل کتاب میں سے جنہوں نے کفر کیا، یہودیوں میں سے جنہوں نے کفر کیا، ان پر اللہ تعالیٰ نے حضرت داود اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان کے ذریعے لعنت کی۔ یہ ان کے نبی تھے، تو ظاہر ہے کہ جب انہوں نے کفر کیا تو ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا لعنت بھیجنے کا۔ تو ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ لعنت بلا وجہ نہیں تھی، یہ اس وجہ سے تھی کہ وہ نافرمان تھے اور حدیں توڑتے تھے، اللہ کے بنائے ہوئے قوانین کی پامالی کرتے تھے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پہ لعنت کروائی۔ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، اور وہ یہودی ایک دوسرے کو برے کاموں سے منع نہیں کرتے تھے، جو کام وہ خود بھی کرتے تھے، ان کے علماء اور عوام بھی کرتی تھی، اور وہ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے کہ یہ غلط کام ہے۔ لبئس ما کانوا یفعلون، برے ہیں جو وہ کام کرتے تھے۔ یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے یہ جاہل جو ہے اس کی پیروی بھی انسان کو گمراہ کر دیتی ہے، اور گمراہی ایک دم سے نہیں آتی، جیسے ایک دم اندھیرا نہیں چھاتا نا، جیسے ایک دم سے روشنی نہیں آتی، ہر چیز کو وقت لگتا ہے، اسی طرح گمراہی بھی ایک دم نہیں چھا جاتی، بلکہ سٹیپ بائی سٹیپ انسان آہستہ آہستہ اس کے اندر دھنستا ہے۔ اسی طرح روشنی بھی ایک دم سے نہیں آتی، ایک دم سے سمجھ نہیں آتی دین کی، اسلام کی، نور کی، اس کو بھی ٹائم لگتا ہے آنے میں۔ تو اس لیے لیکن جب گمراہی چھا جاتی ہے تو پھر بہت زیادہ
तकलीफ दे होती है, फिर अल्लाह ताला की नाराजगी का सबब बनती है। आप देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी आपने 23 साल जो है मेहनत की। 23 साल बहुत ज्यादा अरसा होता है। 23 साल के बाद जाके गुमराही का वो जो अंधेरा था वो छटा। और इसी तरह फिर आज के दौर में जो जिन हालात में मुसलमान जो हालात चल रहे हैं, ये भी एकदम से नहीं आए, आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। मतलब जो आज से 10 साल पहले बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता था, तबाह कुन गुनाह समझा जाता था, आज वो आम बात है। और इसकी वजह क्या है कि गुमराही इतनी हद तक बढ़ चुकी है कि उस वक्त रोशनी थी, उस वक्त इतना अंधेरा नहीं था, लोगों को दिखाई देता था कि ये गलत है। और अब वो अंधेरा इतना बढ़ चुका है कि बहुत सारे गुनाह उसके अंदर चले गए हैं, छुप गए हैं, अब दिखाई नहीं देते कि ये गुनाह है। तो इस तरह गुमराही स्टेप बाय स्टेप अंधेरा जो है वो बढ़ता जाता है और इंसान उसके अंदर फंसता जाता है, समझ नहीं आती कि वो किस हद तक उसके अंदर जा चुका है। इसलिए जब स्टार्ट ही हो कहीं से, तो आपको लगे कि शैतान या नफ्स हावी हो रहा है, उसी वक्त अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि मुझे इसके अंदर मजीद धंसने से बचाएं, क्योंकि एक दलदल है, इसके अंदर जब इंसान धंसता है तो उसका निकलना मुश्किल हो जाता है। तो ये यहूदी जो थे, एक दूसरे को भी बुराई से मना नहीं करते थे और खुद भी इनके उलमा भी वही गुनाह करते थे। तरा कसीरम मिनहुम यतवल्लून अल्लज़ीना कफरू। उस दौर के यहूदियों के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मुखातबे कुरान, तू उनको देखेगा कि उनके ज्यादा जो हैं मक्का के मुशरिकों से दोस्तियां करते हैं। यानी होना तो ये चाहिए था कि मुसलमान भी अहले किताब हैं और यहूदी भी अहले किताब हैं, तो दोनों की आपस में दोस्ती होनी चाहिए थी अहले किताब होने की वजह से। लेकिन चूंकि इनकी आपस में इनका दुश्मन एक ही था, काफिरों का भी और यहूदियों का भी, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को ये अपना दुश्मन समझते थे, तो इसलिए इन दोनों की आपस में दोस्ती हो गई और ये आपस में मिल के रहने लगे। तो अल्लाह ताला ने इस चीज पे भी नाराजगी का इजहार फरमाया है। और फरमाया है कि लबिअस मा कद्दमत लहुम अनफुसुहुम अन सखितल्लाहु अलैहिम व फिल अज़ाबि हुम खालिदून। बुरे हैं वो अमाल जो उनके उनकी जानों ने अपने लिए आगे भेजे हैं, यानी उन्होंने अपने लिए आगे आखिरत के लिए जमा करवाए हैं, वो अमाल बहुत बुरे हैं। और ये अमाल जो हैं इनकी वजह से अल्लाह ताला का गजब इनके ऊपर होगा और अजाब के अंदर ये हमेशा हमेशा रहेंगे। वलौ कानू युमिनूना बिल्लाहि वन नबी। वही बात पीछे भी हमने ये पढ़ा है कि अगर ये यहूदी भी अल्लाह ताला की वहदानियत और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशरियत और रिसालत पर और कुरान मजीद के मिन जानिबिल्लाह होने पर ईमान ले आते, और मत्तखज़ूहुम औलिया, यहूदी जो हैं काफिरों को दोस्त न बनाते। यानी इनके इनके लिए भी एक दावत है कि वो भी ईमान ले आए नबी पर, क़यामत पर, अल्लाह ताला की वहदानियत पर, कुरान पाक पर ईमान ले आए तो ये भी मोमिन बन सकते हैं, ये भी अ, हमेशा की फलाह पा सकते हैं। लेकिन इन्होंने ईमान कबूल नहीं किया और काफिरों को दोस्त बना लिया। वलाकिन्ना अक्सरहुम फासिकून, लेकिन अक्सर यहूदियों में से नाफरमान हैं। यानी इससे हमें क्या पता चलता है कि अगर हमने अपना ईमान बचाना है तो काफिरों से दोस्ती करने से बचना चाहिए, बचना पड़ेगा। और हर वो शख्स जिसका अकीदा ठीक नहीं है, जिसका जो अल्लाह ताला के साथ औरों को शरीक बनाता है या किसी भी किस्म का कुफ्र करता है या बेदीन है, आजकल बेदीनी सबसे ज्यादा बढ़ चुकी है। तो अगर कोई बेदीन है तो उसके साथ भी दोस्ती नहीं रखें। अगर आप उसके उनके ऐसे लोगों के साथ आपका उठना बैठना होगा तो यकीनी बात है कि उनका असर आपके ऊपर भी होगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने काफिरों के साथ यहूदियों की दोस्ती को भी नापसंद फरमाया है। वलाकिन्न कसीरम मिनहुम फासिकून, लेकिन यहूदियों में से अक्सर चूंकि नाफरमान हैं, इस वजह से
یہ کافروں کے ساتھ جا جا کے بیٹھتے ہیں، ان کو پسند کرتے ہیں۔ وَلَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمن یہودی اور مشرک ہیں، وہی یعنی مشرکین مکہ اور مدینہ کے یہودی، یہ دونوں سب سے بڑے دشمن ہیں۔ وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ۔ اور مسلمانوں کے ان کافروں میں سے، غیر مسلمز میں سے اگر کوئی دوست ہے تو وہ عیسائی ہیں، اور عیسائی بھی سارے نہیں بلکہ حبشہ کے عیسائی، جنہوں نے مسلمانوں کو پناہ دی اور مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا، ان کے دل میں مسلمانوں کے لیے نرمی ہے۔ اس وجہ سے نہیں ہے کہ ذالک بأنہم ان منہم قسیسین و رہبانا، اس کی وجہ یہ ہے کہ دوستی کی محبت کی وجہ مسلمانوں کے ساتھ جو عیسائیوں کو ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اندر ان کے عالم موجود ہیں، و رہبانا اور راہب موجود ہیں، وانہم لا یستکبرون اور وہ تکبر نہیں کرتے۔ اب یہاں پہ ایک سوال ذہن میں آتا ہوگا، آپ کے بھی آیا ہوگا، میرے بھی آتا تھا، کہ کیا یہ عیسائی جو ہیں آج کے دور کے عیسائی، ان کے لیے بھی ہے اور یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے؟ کیونکہ قرآن تو ہمیشہ کی کتاب ہے نا، اس کے احکامات ہمیشہ قیامت تک چلیں گے۔ تو اس سوال کا جواب علماء نے دیا ہے کہ یہ جو آگے آیات میں اللہ تعالیٰ نے ان عیسائیوں کی صفات بیان فرمائی ہے نا، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، کہ جب وہ قرآن کو سنتے ہیں اور رسول کی گفتگو کو سنتے ہیں تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا۔ یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، اور وہ یہ دعا مانگتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم ایمان لے آئے ہیں، لہٰذا تو ہمیں گواہوں میں سے لکھ دے۔ تو یہ شرط اس کے ساتھ لازمی ہے، جو عیسائی اس طرح کی گفتگو ہو جس کی، وہ تو ٹھیک ہے، یعنی وہ قرآن کو سنے تو اس کا دل نرم پڑ جائے اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اور وہ یہ دعا بھی مانگے کہ اے ہمارے رب، ہم بھی گواہی دیتے ہیں کہ یہ قرآن جو ہے یہ سچی کتاب ہے، لہٰذا ہمیں تو گواہوں میں سے لکھ لے۔ تو چونکہ آج کل کے عیسائی ایسے نہیں ہیں، اس لیے یہ آیت آج کے عیسائیوں کے لیے نہیں، بلکہ یہ صرف حبشہ کے جو عیسائی تھے جنہوں نے مسلمانوں کو ہجرت کے وقت پناہ دی تھی، اور یہ کافروں نے جا کے کہا بھی کہ ہمیں اب یہ لوگ واپس کر دیں، لیکن جو حبشہ کا جو بادشاہ تھا اس نے منع کر دیا، اس نے کہا کہ نہیں، ان کو ہم واپس نہیں بھیجیں گے، اور ان کے تحفے وغیرہ واپس لوٹا دیے مشرکین مکہ کے، اور مسلمانوں کو اپنے پاس پناہ دی۔ اور بعد میں بھی انہوں نے اپنا ایک جو حبشہ کے جو بادشاہ تھے، یہ مسلمان ہو گئے تھے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی ملاقات نہیں ہوئی تھی، اس لیے صحابی نہیں بن سکے تھے، لیکن مسلمان اس دور میں ہی ہو گئے تھے۔ تو انہوں نے اپنا ایک قافلہ بھیجا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور آپ نے جب ان کو سورۃ یاسین پڑھ کے سنائی تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ جتنے بھی لوگ تھے وہ سارے عالم تھے، جن کو بادشاہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا، وہ عالم تھے اور راہب تھے۔ جب انہوں نے قرآن پاک کو سنا تو ان کو لگا کہ یہ تو وہی باتیں ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہم تک پہنچائی تھیں، اور یہ سچی باتیں ہیں۔ تو اس وجہ سے انہوں نے حق کو پہچان لیا اور رونے لگے، اور کہا کہ ربنا فاکتبنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، ہے ہمارے رب، ہم ایمان لے آئے ہیں، لہٰذا ہمیں بھی گواہوں میں سے لکھ لے۔ تو یہ خصوصاً ان راہبوں اور ان عالموں کے لیے ہے جو حبشہ سے آئے تھے، تو ہر ایک عیسائی کے لیے یہ بات نہیں ہے۔ وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کیا ہے کہ ہم ایمان نہ لائیں جبکہ حق ہمارے پاس آ چکا ہے، اور ہمیں اس بات کی طمع بھی ہے کہ ہمیں ہمارا رب نیک لوگوں میں داخل کر دے۔ یہ سب حبشہ کے عیسائیوں کی صفات اور ان کی گفتگو ہے، ان کی دعائیں ہیں کہ انہوں نے اس طرح سے کہا۔ فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی اس ایمان کو قبول فرمایا اور بدلے میں ان کو باغات عطا فرمائے،
اور وہ باغات جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ وہ ان باغات میں رہیں گے. یعنی وہ بھی مسلمان ہو گئے. جتنے بھی لوگ آئے تھے نا راہب اور عالم، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سورت یاسین پڑھ کے سنائی تو وہ رونے لگے اور مسلمان ہو کے اپنے ایمان کا انہوں نے اعلان کر دیا. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو باغات کا ان کے ساتھ وعدہ فرمایا، یعنی جنت کا وعدہ فرمایا، اور اس جنت کے اندر وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا وہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہیں گے. نعوذ باللہ من کل عذاب، نعوذ باللہ من کل عذاب. صدق اللہ العظیم، صدق اللہ.